अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिजवान अशरफ। 8 फरवरी 2024 के इंतखाबात में जो धांधली करके इमरान खान को हरवाया गया, नून लीग और पीपल्स पार्टी को जितवाने की कोशिश की गई, उसके ऊपर सेनेट ऑफ पाकिस्तान के अंदर भी अब भरपूर तरीके से एहतजाज किया जा रहा है। और सेनेट के अंदर मुख्तलिफ सेनेटर्स की जानब से, जो कि PTI के सेनेटर नहीं हैं, PTI के सेनेटर ने भी इसके ऊपर आवाज़ उठाई, इसके ऊपर अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाया। लेकिन साथ ही साथ बाकी जो पॉलिटिकल पार्टीज़ के सेनेटर हैं, जिस तरह से जमात इस्लामी से हो जाए या पीपल्स पार्टी से हो जाए या और जमातों से जो सेनेटर हैं, उनकी जानिब से भी इलेक्शन कमीशन के ऊपर सख्त तरीन तनकीद की गई है। और 8 फरवरी इंतखाबात को ना सिर्फ मुस्तरद कर दिया गया है, 8 फरवरी के इंतखाबात के अंदर धांधली को माना गया है और जिस तरीके से धांधली की गई है उसके ऊपर इन सेनेटर्स ने भरपूर किस्म का एहतजाज किया है और उनकी जानिब से बहुत अहम तरीन मुतालबात किए गए हैं। सेनेट ऑफ पाकिस्तान के अंदर किस सेनेटर की जानिब से क्या बात की गई है, वहाँ पर किस किस्म के मुतालबात किए गए हैं, वहाँ पर क्या मामला सामने आए हैं और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की इस सारी सूरत हाल के अंदर क्या जिम्मेदारी बनती है, वो किस तरीके से PTI की जो छीनी हुई सीटें हैं, PTI के साथ जो धांधली करके हरवाई हुई सीटें हैं, PTI के साथ जो ये जुल्म और ज़्यादती और वोट चोरी और वोट के ऊपर जो डाका मारा गया है, PTI किस तरह से इन सीटों को हासिल कर सकती है या इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान PTI को सीटें दे के 2/3 मेजॉरिटी PTI को दिलवा सकती है। इसके बारे में अहम तरीन इंफॉर्मेशन है, आज मैंने आपके साथ इस ब्लॉग के अंदर शेयर करनी है। बहुत अहम तरीन ब्लॉग है, बहुत अहम तरीन मामला है। देखिए, अब आपको इस बात का तो पता लग चुका है कि जिस तरीके से पाकिस्तान के अंदर 8 फरवरी 2024 के इंतखाबात में धांधली की गई है, अब सारी दुनिया को इस बात का पता लग गया है। ये तो अब किसी से ढकी छुपी बात है नहीं। और ये सिर्फ पोलिंग वाले दिन धांधली नहीं की गई, आपने ये बात ज़हन में रखनी है कि पोलिंग वाले दिन ये धांधली नहीं की गई, प्री पोल धांधली शुरू हो गई थी, प्री पोल रिगिंग शुरू हो गई थी। और उसका जो पहली जो बुनियाद रखी गई थी, पहली जो ईंट लगाई गई थी, वो उस वक्त लगाई गई थी जब इमरान खान के खिलाफ इंतकामी कार्रवाइयाँ जारी सारी थी। इमरान खान के खिलाफ मुकदमात, उनके फैसले सुना दिए गए, जिसमें तोशाखाना, साइफर और उसके बाद निकाह वाले केस में। और फिर एक और जिसने बुनियाद रखी थी, वो फैसला था सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान का इलेक्शन कमीशन के हक़ में, जिसमें इलेक्शन कमीशन ने PTI से बल्ले का निशान छीन लिया था। PTI से बल्ले का निशान, PTI को बल्ले के निशान से महरूम कर दिया गया था। ये उस वक्त धांधली की बुनियाद रखी गई थी और आज तक जारी है। आज भी ठप्पे लगाए जा रहे हैं। ये कितनी हैरान कुन बात है। मतलब इलेक्शन ही नहीं ख़त्म हो रहे, लोग तो बातें कर रहे हैं कि इलेक्शन उतनी देर तक जारी रहने हैं जितनी देर तक नून लीग नहीं जीत जाती। तो ये पता नहीं किस वक्त तक जारी रहेंगे, कितनी सदियां लग जानी है, क्योंकि नून लीग तो जीतने वाली नहीं है। तो इस वजह से जिसका मैंडेट मिला है, जिसका मैंडेट है, वो उसको वापस करना चाहिए और जो PTI को 2/3 मेजॉरिटी मिली है वो उसको वापस करनी चाहिए। अब सेनेट के अंदर जो है इस हवाले से बड़ी सख्त तनकीद की गई है और इस बारे में जो मुख्तलिफ सेनेटर्स की जानिब से बातें की गई हैं और इंतहाई ज़बरदस्त किस्म की है और उनकी जानिब से जो मुतालबात किए गए हैं वो बड़े हैरान कुन हैं। सबसे पहले तो सेनेट के इजलास के अंदर जो जमात इस्लामी के सेनेटर हैं, सेनेटर मुश्ताक अहमद, उनकी जानिब से बड़ी ज़बरदस्त किस्म की तकरीर की गई। और ना सिर्फ सेनेटर मुश्ताक अहमद जमात इस्लामी के, बल्कि सेनेटर ताहिर बसिंजो, PTI के सेनेटर अली ज़फ़र, सेनेटर वलीद इकबाल, उनकी जानिब से इज़हार ख्याल किया गया और उन्होंने भरपूर अंदाज से तकरीर करते हुए इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को आड़े हाथों लिया इस धांधली ज़दा इंतखाबात के ऊपर। सेनेटर मुश्ताक अहमद ने, जो जमात इस्लामी से उनका ताल्लुक़ है, जमात इस्लामी से ताल्लुक़ रखते हैं, उनकी जानिब से ये बात की गई है कि इन धांधली की वजह से जो इंतखाबात हुए हैं, ये पाकिस्तान की तारीख में बदतरीन किस्म के इंतखाबात अब तस्वर किए जा रहे हैं और इनके अंदर जो धांधली की गई है, बदतरीन किस्म की धांधली की गई है, जिसमें इलेक्शन कमीशन बराह रास्त मुलविस है। और इलेक्शन कमीशन इस धांधली के ऊपर ना सिर्फ माफ़ी मांगे, बल्कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर फ़ौरन इस्तीफ़ा दे, फ़ौरन मुस्ताफ़ी हो। और इदारों से ये मुतालबा किया गया है, इदारों से ये अपील की गई है सेनेटर मुश्ताक अहमद की जानिब से
کہ یہ جو چیف الیکشن کمشنر ہے سکندر سلطان راجہ، نہ صرف اس کا استعفیٰ منظور کیا جائے بلکہ اس کے خلاف آرٹیکل 6 کی کارروائی کی جائے، اس کے خلاف آئین شکنی کا غداری کا مقدمہ درج کیا جائے، اور اس سے آگے کیا ہونا ہے وہ آپ کو پتہ ہی ہے۔ دیکھیں جو کمشنر راولپنڈی کا جو بیان اس سلسلے میں سامنے آیا تھا، کمشنر راولپنڈی نے اب ساری کہانی کھول کر بیان کر دی تھی، اور کمشنر راولپنڈی نے یہ ڈیمانڈ کر دی تھی، کمشنر راولپنڈی نے یہ بات کر دی تھی کہ جو یہ دھاندلی کی گئی ہے اس کے اندر براہ راست چیف الیکشن کمشنر بھی ملوث ہے، اور اس کے اندر چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ بھی ملوث ہے۔ لہٰذا میرے سمیت، یہ کمشنر راولپنڈی لیاقت چٹھا نے کہا کہ میرے سمیت ان دونوں حضرات کو، چیف الیکشن کمشنر کو بھی اور چیف جسٹس آف پاکستان کو بھی، راولپنڈی کے کچہری چوک میں ٹانگا جائے، پھانسی دی جائے مجھ سمیت۔ یہ کمشنر راولپنڈی کی جانب سے بات کی گئی تھی۔ تو آج سینٹ کے اندر جو پاکستان کا سب سے بڑا فورم ہے، پاکستان کا ایوان بالا ہے، پاکستان کا اپر فورم ہے، وہاں پر یہ مختلف سینیٹرز کی جانب سے بات کی گئی ہے، اور سینیٹر مشتاق احمد نے کہا کہ یہ جو دھاندلی کی گئی ہے اس کے اندر چیف الیکشن کمشنر براہ راست ملوث ہے، لہٰذا چیف الیکشن کمشنر کو مستعفی ہونا چاہیے، چیف الیکشن کمشنر کو گھر جانا چاہیے، اور چیف الیکشن کمشنر کے خلاف آئین شکنی اور غداری کی کارروائی ہونی چاہیے، اور چیف الیکشن کمشنر کے اوپر آرٹیکل 6 لگنا چاہیے۔ یہ ان کی جانب سے بات کر دی گئی ہے، یہ ان کی جانب سے کہہ دیا گیا ہے، پہلی بات۔ پھر اس کے بعد جو طاہر بزن جو ہیں ان کی جانب سے بھی کچھ اسی طرح کی باتیں کی گئی ہیں کہ پاکستان کے اندر ہم نے بڑے انتخابات دیکھتے ہیں، پاکستان کے اندر جو انتخابات کی تاریخ ہے وہ تقریباً کوئی 1971 سے 1971 سے چلی آ رہی ہے، اور یہ جو انتخابات ہوئے ہیں اس قسم کے انتخابات ہم نے کبھی نہیں دیکھے کہ اتنی دھاندلی، ووٹ کی اتنی چوری، ووٹ کے اوپر اس قسم کا ڈاکہ، یہ پہلی مرتبہ ہم نے دیکھا ہے 2024 کے اندر، جب پوری دنیا کے اندر ٹیکنالوجی آ چکی ہے، پوری دنیا کے اندر آئی ٹی سسٹم آ چکا ہے، پوری دنیا کے اندر ٹیکنالوجی کا راج ہے، لیکن مجال ہے کہ یہ جو الیکشن کمیشن ہے اس نے ٹیکنالوجی کا استعمال کیا ہو۔ الٹا ٹیکنالوجی استعمال کرنے کی بجائے الیکشن کمیشن نے کیا کیا کہ ٹیکنالوجی کا پٹھا بٹھا دیا، اور اس دن جس دن پولنگ ہونی تھی 8 بجے شروع ہونی تھی، 7:45 بجے یعنی کہ 10 سے 15 منٹ پہلے، ٹھیک 10 سے 15 منٹ پہلے الیکشن کمیشن نے باقی اداروں کے ساتھ مل کے جو پورا سسٹم ہے، نیٹ ورک ہے اور کمیونیکیشن کا جتنا سسٹم ہے، انٹرنیٹ وغیرہ اور کالنگ سسٹم وغیرہ، وہ سارا کچھ بٹھا دیا۔ تو یہ ٹیکنالوجی کے دور کے اندر اگر اس طرح کے دھاندلی کے کرنے کے لیے حربے اور کنڈے استعمال کیے جائیں گے تو پھر اس سے ملک کا فائدہ نہیں ہوگا، ملک کا نقصان ہو رہا، اور یہ ہو بھی رہا ہے۔ یہ اب آپ دیکھ بھی رہے ہیں پاکستان کے اندر جو صورتحال پیدا ہو چکی ہے۔ ایک اور سینیٹر جو کہ پاکستان تحریک انصاف سے ان کا تعلق ہے، سینیٹر علی ظفر، انہوں نے بھی تقریر کی، انہوں نے کہا کہ پاکستان کے اندر یہ جو صورتحال پیدا ہو چکی ہے ان کو ہم کسی صورت بھی ایکسیپٹ کرنے کو تیار نہیں۔ سینیٹر علی ظفر جن کا تعلق پاکستان تحریک انصاف سے ہے، وہ مختلف کیسز کے اندر پیش بھی ہوتے رہے تحریک انصاف کی جانب سے، اور یہ جو ملک نشان سے محرومی والا کیس تھا اس کے اندر بھی وہ آئے، اور بڑے مقدمات کے اندر وہ پیش ہوتے ہیں۔ عمران خان کے بڑے خاص آدمی ہیں، پی ٹی آئی کے ساتھ بڑے وفادار ہیں۔ علی ظفر کی جانب سے کہا گیا کہ ہماری 2/3 میجورٹی بنتی ہے، 2/3 میجورٹی ہمیں عوام نے دی ہے، ہمیں پاکستانیوں نے دی ہے، 25 کروڑ عوام نے دی ہے، اور تقریباً کوئی 3 کروڑ ووٹ ہمیں پڑا ہے۔ اس مناسبت سے جو 2/3 میجورٹی پاکستان تحریک انصاف کی بنتی ہے، پی ٹی آئی کی جو 2/3 میجورٹی بنتی ہے، وہ پی ٹی آئی کو واپس کی جائے، اور پی ٹی آئی کو 180 سیٹیں جو جیتی ہیں وہ واپس کی جائے۔ 100 تو اس وقت پی ٹی آئی کو مل چکی ہے، اس میں 92 ملی ہیں ایگزیکٹ جو نمبر ہے، لیکن اوپر جو تقریباً کوئی 80 سے 90 سیٹیں جو چوری کی گئی ہیں، ڈاکہ مارا گیا ہے، ووٹ کو چوری کیا گیا ہے، وہ واپس کیا جائے، اور 180 نمبر کے ساتھ جو ریزرو سیٹوں کا کوٹا ہے وہ ملا کے تو 210 کے قریب عمران خان اور پی ٹی آئی کی 2/3 میجورٹی بنتی ہے۔ اس کا نوٹیفیکیشن کر کے بڑی آسانی کے ساتھ پی ٹی آئی جو ہے حکومت بنانے کی پوزیشن میں آ جائے گی۔ یہ جو آج کل آپ کو حکومت سازی کے سلسلے میں میل ملاقاتیں آنیاں جانیاں
اور فرمائشیں، ڈیمانڈیں اور شرطیں، اور ہم نے یہاں یہ لینا ہے، ہم نے یہ لینا ہے، ہم نے وہ لینا ہے، ہم نے یہ لینا ہے، ہمیں یہ چاہیے، ہمیں وہ چاہیے، یہ سارا تماشا بند ہو جائے گا، اور ملک کے اندر اسٹیبلٹی، ملک کے اندر استحکام، اور اس سیاسی استحکام کے نتیجے میں معاشی استحکام آ جائے گا۔ تو یہ ان کی جانب سے ڈیمانڈ کی گئی ہے، جو ان کا حق بھی بنتا ہے، اور الیکشن کمیشن پاکستان کو یہ بات سننی چاہیے، اس کے اوپر عمل درآمد کرنا چاہیے، اور نہ صرف مستعفی ہونا چاہیے، جوڈیشل کمیشن ایک بننا چاہیے، تاکہ اس پوری دھاندلی کی تحقیقات ہوں، اور جو ذمہ دار لوگ ہیں ان کو، جو کمشنر راولپنڈی نے سزا کا کہا ہے، اس کے مطابق عمل درآمد ہونا چاہیے، کیونکہ عوام کا مینڈیٹ چوری کیا گیا، عوام کے مینڈیٹ کے اوپر ٹاکا مارا گیا ہے، جو کہ کسی صورت بھی کسی بھی سیاسی جماعت کو اس وقت قابل قبول نہیں ہے۔